حاجی صاحب عرض کرتا ہوں، ایک صلوات پڑھیں ذرا تو. آج برپا ہے یہاں جشن ولائے کلثوم، آج برپا ہے یہاں جشن ولائے کلثوم، آج برپا ہے یہاں جشن ولائے کلثوم، آج ہونا ہے یہاں مدھو ثنائے کلثوم، آج ہونا ہے یہاں مدھو ثنائے کلثوم، آب کوثر سے ہو کاغذ دھلا زمزم سے قلم، آب کوثر سے ہو کاغذ دھلا زمزم سے قلم، جب یہ ممکن ہے کوئی لکھے ثنائے کلثوم، جب یہ ممکن ہے کوئی لکھے ثنائے کلثوم، فاطمہ اور علی مرسل و شبر شبیر، فاطمہ اور علی مرسل و شبر شبیر، پنجے تن اس تری محفل میں ہے آئے کلثوم، پنجے تن اس تری محفل میں ہے آئے کلثوم، پنجے تن اس تری محفل میں ہے آئے کلثوم، جتنے مداح ہیں میرے وہ سوئے خلد چلے، جتنے مداح میں جتنے مداح میرے وہ سوئے خلد چلے، آئے گی حشر کے میدان میں صدائے کلثوم، آئے گی حشر کے میدان میں صدائے کلثوم، جتنے مداح جتنے مداح میرے وہ سوئے خلد چلے، آئے گی حشر کے میدان میں ثنائے کلثوم، آئے گی حشر کے میدان میں ثنائے کلثوم، میں سمجھتا ہوں نہیں چادر تطہیر سے کم، میں سمجھتا ہوں نہیں چادر تطہیر سے کم، ہو وہ زینب کی ردا یا ہو ردائے کلثوم، ہو وہ زینب کی ردا یا ہو ردائے کلثوم، ہو وہ زینب کی ردا یا ہو ردائے کلثوم، یہ شرف کم ہے یہ ہے دختر زہرا علی، یہ شرف کم ہے یہ شرف کم ہے ہے دختر زہرا علی، کیوں نہ پھر لکھوں قصیدہ میں برائے کلثوم، یا علی یا علی اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد، یہ شرف کم ہے یہ دختر زہرا علی، کیوں نہ پھر لکھوں قصیدہ میں برائے کلثوم، کیوں نہ پھر لکھوں قصیدہ میں برائے کلثوم، میں یہی سمجھوں گا زہرا کے قدم آئے ہیں، میں یہی سمجھوں گا زہرا کے قدم آئے ہیں، زینب آ جائے میرے گھر میں کے آئے کلثوم، زینب آ جائے میرے گھر میں کے آئے کلثوم، زینب آ جائے میرے گھر میں کے آئے کلثوم، زینب آ جائے میرے گھر میں کے آئے کلثوم، اپنی تقدیر پا کیوں کرنا کروں ناز ندیم، اپنی تقدیر پا کیوں کرنا کروں ناز ندیم، میری تقدیر میں لکھی ہے ثنائے کلثوم، میری تقدیر میں لکھی ہے
سنائے کلثوم یا علی. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. میری تقدیر میں لکھی ہے سنائے کلثوم، میری تقدیر میں لکھی ہے سنائے